جب امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یزیدیوں نے زخمی کر دیا تھا، 113 زخم تیروں کے تھے اور 35 زخم نیزوں کے تھے اور 24 زخم تلواروں کے۔ اس کے باوجود امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا برا کے میدان میں جا کر آئے شیخ نمرا سلام کی تیروں کا برس چھلنی بدن تھے